گل رہی سفر احتجاج میں آواز گل رہی سفر احتجاج میں ہتھیار بولتے رہے گونگے سماج آواز گل رہی سفر احتجاج میں ہتھیار بولتے رہے گونگے سماج میں ہتھیار بولتے رہے گونگے سماج اڑتی نہیں قبائے معیشت کی دھجیاں اڑتی نہیں قبائے معیشت کی دھجیاں ہتھیار تھے کہ وضع بدلتے رہے یہاں سازش کی بھٹیوں میں پگھلنے لگی حیات لہرا کے چمنیوں سے نکلنے لگا دھواں طاقت بشکل شولگیے نار آ گئی طاقت بشکل شولگیے نار آ گئی بارود کے لباس میں تلوار آ گئی بارود کے لباس میں طاقت کے اقتدار کی اب ہر طرف ہے دھوم بے نور ہیں صداقت ایثار کے نجوم سرابی عمل کی ہیں راہیں تمام بند اب جائے کس سبیل پہ پیاسوں کا یہ ہجوم اب جائے کس سبیل پہ پیاسوں کا یہ ہجوم پھر تشنگی سراب شرر بار بن گئی اور طاقت فرات وقت پہ دیوار طاقت فرات وقت پہ